أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين اللہ رب العالمین نے کہا آدم یہ جو تیرے دو بیٹے آپس میں دست و گریبان ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ قربانی دے جس کی قربانی قبول ہو جائے گی صبح قیامت تک اس کا عقیدہ قرآن کی تلاوت بنا دیا جائے گا اب یہ نہ سوچنا کہ بات حسین کی ہے اور آپ آدم کے بیٹوں کو شروع ہو گئے ادھر ہی آنا ہے لیکن کسی جگہ سے پکڑ کے آؤ نا بات کو کوئی سر اور کوئی پیر پکڑ کے آؤ نا پہلے چھت تو نہیں ڈالا جاتا پہلے دیوار کھڑی نہیں کی جاتی پہلے ایرا کھودا جاتا ہے پھر ایرا بھرا جاتا ہے پھر بیس بنانے کے بعد اس پر دیوار کھڑی کی جاتی ہے پھر دیوار کھڑی کرنے کے بعد دیوار کو سال کے ذریعے اور پیمانے کے ذریعے چیک کیا جاتا ہے لیول تو ٹھیک ہے جب دیوار تیار ہو جاتی ہے اور 11 فٹ اونچائی پر جاتی ہے اس کے بعد چھت ڈالا جاتا ہے پہلے بنیاد تو بنا لے کہ حسین کی قربانی سبق کیا دے رہی ہے اور حسین کی قربانی کے پیچھے عقیدہ کون سا کار فرما ہے ایک طبقے نے تجھے حسین ایسا مظلوم کر کے بتا دیا مجھے ایک بات بتا پتر انا آتینا کل کوثر کے خزانوں والی کہو اور مظلوم ہو اور دوسرا وہ ہے جو حسین کا نام لینا پسند نہیں کرتا اور یزید کے قصیدے پڑھتا ہے میں کیا کروں ایک طرف خارجیت ہے تو ایک طرف رفضیت درمیان میں تو ہی ہے یا رسول اللہ کہنے والے حسین بھی تیرا ہے ابو بکر بھی تیرا ہے نبوت بھی تیری ہے رسالت بھی تیری ہے قرآن بھی تیرا ہے پروردگار بھی تیرا ہے توجہ چاہوں گا اللہ رب العالمین نے کہا آدم اپنے دونوں بیٹوں سے کہہ دیجئے کہ وہ میرے دربار میں قربانی پیش کرے جس کی قربانی قبول ہو جائے گی اس کی قربانی کا تذکرہ اللہ کا قرآن کرے گا جب آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ پروردگار قربانی کی بات کرتا ہے کہ قربانی دو اور قربانی پہاڑ پہ رکھ کے انتظار کرو کہ کس کی قربانی قبول ہونے جا رہی ہے اب قابیل کاشتکار تھا اس نے بہت ساری گندم لی حابیل نے مویشی پال رکھے تھے اس نے ایک چھوٹا سا دمبا لیا 6 مہینے کا دونوں قربانیاں لے کے چلے قربانیاں پہاڑ پہ رکھی کیونکہ ہر امت کے اندر اصول یہ رہا کہ قربانی پہاڑ پہ رکھ دو آسمان سے آگ آئے گی جس کی قربانی کو آگ اٹھا لے اس کی قربانی قبول ہوگی توجہ اب 1 سینکڑوں من گندم لے کر دوسرا 6 مہینے کا دمبا لے کر پہاڑ پہ رکھنے گئے اور انتظار کرنے لگے کس کی قبول ہوتی ہے 1 سینکڑوں من گندم دوسرا 6 مہینے کا دمبا ادھر کربلا میں 1 22,000 کا لشکر اور 1 6 مہینے کا علی اصغر سبحان اللہ بولو جڑا بندہ اجے تک سبحان اللہ نہیں بولا کیوں نہیں بولا سبحان اللہ بولے جی تقریر پاور نہیں گر نہیں تقریر علم تو خالی ہے اور تیرے عقیدے کو نہیں جھنجھوڑ رہی
اور تجھے حیران نہیں کر رہی۔ یار میں کیا کربلا سنتا رہا ہوں، کربلا تو یہ ہے جو اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہے۔ تو پھر میرا حق کہہ کے مجھے سبحان اللہ کہہ کے داد دے۔ تجھے میں نے جانا جھنجھوڑ کے ہے، جتنا وقت بھی میرے دامن میں ہے میں آج صرف تجھے جھنجھوڑ کے جانا چاہتا ہوں کہ کہیں اور ذکر حسین سننے نہ جانا۔ ذکر حسین اسی مسجد میں اچھا لگتا ہے جس کے اوپر یا اللہ یا رسول اللہ لکھا ہو اور جس کے محراب میں ابو بکر و عمر عثمان و علی کے نام جگمگا رہے ہو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، ذکر حسین، شان حسین۔ ذکر حسین سننے کہیں اور نہ جانا، اگر تیری مسجد میں ذکر حسین کی مجلس نہیں نہ سجتی کوئی بات نہیں، وضو کرنا، مصلی بچھانا، قرآن تک کی بھی تجھے پڑھنا نہ آئے تو کوئی بات نہیں، محمد و آل محمد پہ درود کی تسبیح پڑھ دینا۔ یزید لانتی ہے اور صبح قیامت تک لانتی ہے، یزید لانتی ہے اور صبح قیامت تک لانتی ہے، اور ہمارے کہنے سے بھی لانتی ہے، ہمارے نہ کہنے سے بھی لانتی ہے۔ لیکن یہ بات پلے باندھ لے، جتنا یزید کو لانتی کہنے پہ وقت لگاتا ہے نا، اتنا حسین پہ درود پڑھنے پہ وقت لگا لینا، کیونکہ گند کا نام لینے سے زبان گندی ہوتی ہے۔ حسین پہ درود پڑھنا، زبان کا بھی وضو ہو جائے گا، دل کا بھی وضو ہو جائے گا۔ توجہ چاہوں گا، توجہ چاہوں گا۔ جب دونوں نے قربانی پیش کی، ایک ہزار من گندم لے کر آیا، دوسرا چھ مہینے کا دمبا لے کے آیا۔ آج بھی دمبا کتنے مہینے کا قربانی لگتا ہے؟ چھ مہینے کا، ہر جانور، بکرا سال کا، گائے دو سال کی، بھینس دو سال کی، اونٹ پانچ سال کا، دمبا چھ مہینے کا۔ یا اللہ کیوں؟ فرمایا نبی کا، پہلے نبی کا لاڈلا بیٹا چھ مہینے کا لے کے آیا تھا، ہم نے قبول کر لیا، اور اس کی اقتداء میں حسین چھ مہینے کا دمبا نہیں لایا، چھ مہینے کا پتر لے کے آیا تھا، ہم نے اسے بھی قبول کر لیا۔ جب دونوں نے قربانی پیش کر دی، پہاڑ پہ گندم بھی رکھ دی، پہاڑ پہ چھ مہینے کا دمبا بھی رکھ دیا، آسمان سے آگ آئی، قابیل کی قربانی کو منہ نہیں لگایا اور حابیل کا چھ مہینے کا دمبا اٹھایا، اور دمبا اٹھا کے آگ جنت کی طرف روانہ ہو گئی۔ آسمانوں پہ فرشتوں نے دمبے کا استقبال کیا، جب دمبا جنت میں پہنچا قدرت کی آواز آئی، اے جنت کے ملائکہ، اے جنت کی حوروں، اس دمبے کا خیال کرنا، اسے جنت میں چرنے دینا، اسے جنت کا پانی پلانا، اسے جنت کا شراب انتہورا پلانا، اے جنت کی حوروں، اس دمبے کا خیال کرنا، یا اللہ اتنا اہتمام کیوں؟ فرمایا نبی کے لاڈلے بیٹے کی قربانی ہے، چھ ہزار سال کے بعد ایک وقت آئے گا جب نبی کے ہاتھ میں چھری ہوگی، اسماعیل کی گردن پہ چھری ہوگی، یہی دمبا اسماعیل کا ذبیحہ بنا دیا جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ میدان عرفات میں، میدان عرفات میں آدم اور حوا نظر آتے ہیں۔ عرفات کا کربلا کے ساتھ رشتہ یہ ہے کہ یہاں حسین کا ابا اور حسین کی امی آدم اور حوا کی صورت میں نظر آتے ہیں، منا کے اندر حسین کا ابا اور حسین کی امی حاجرہ اسماعیل اور ابراہیم کی صورت میں نظر آتے ہیں۔ یہ ساری تیاریاں کربلا کے لیے ہو رہی ہیں، کربلا کے لیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
حج کر کے آ جاتا ہے، کبھی پوچھا کر کے میدان عرفات کو میدان عرفات کیوں کہتے ہیں، کبھی پوچھا کر منا کو منا کیوں کہتے ہیں، کبھی پوچھا کر مزدلفہ کو مزدلفہ کیوں کہتے ہیں، کبھی پوچھا کر صفا کو صفا اور مروہ کو مروہ کیوں کہتے ہیں، کبھی پوچھا کر صفا اور مروہ کے درمیان سات بار بھاگتے کیوں ہیں، پینٹ میٹر بھاگنا پڑتا ہے جاتے ہوئے اور پینٹ میٹر بھاگنا پڑتا ہے ہویا پڑتا ہے آتے ہوئے، ادھر سے بھی چل کے جاؤ جہاں سبز نشان ہے وہاں سے بھاگو، ادھر آگے پھر چل کے جاؤ جہاں واپسی پہ سبز نشان ہے بھاگو، یا اللہ ساری جگہ کیوں نہیں بھاگنا صرف پینٹ میٹر کیوں بھاگنا ہے؟ فرمایا میری حاجرہ حسین کی ماں جو اتنا ہی بھاگی تھی، حسین پہ قربانیاں ختم ہو گئیں، میں ادھر ہی آؤں گا، توجہ چاہوں گا، جب دمبے کو جنت کی آگ لے کر جنت میں چلی گئی، یہ دیکھنے میں آگ ہوتی ہے مگر جلانے میں آگ نہیں ہوتی، یہ جنت کا نور ہوتا ہے نور، جب دمبے کو لے کے آگ جنت میں چلی گئی، یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن پڑا ہے، کربلا ذہن میں رہے، حسین کا سجدہ ذہن میں رہے، علی اصغر کے معصوم حلق پہ تیر ذہن میں رہے، حسین کا سر کٹنا ذہن میں رہے، عباس کے بازو کٹنا ذہن میں رہے، کہ جو قاتل ہوتا ہے اس کا کیا کردار ہوتا ہے، اور جو نبی کا لاڈلا ہوتا ہے اس کی کیا وفا ہوتی ہے، جو ہی قربانی لے کر جنت کا یہ نورانی چراغ دمبا لے کے چلا گیا، معلوم ہو گیا کہ علی اصغر کی قربانی قبول، قابیل کی قربانی قبول ہو گئی، قابیل کی قربانی مردود ہو گئی، تو قابیل کہنے لگا لأقتلنک، میں تجھے قتل کروں گا، آگے سے حابیل کے الفاظ انما یتقبل اللہ من المتقین، سبحان اللہ کہہ دو، زندہ نبی کی زندہ امت، سبحان اللہ کہہ دو، نہیں بولتے ہو نا، نہیں بولتے، جب پاکستان بنا تھا نا، پاکستان بنا تھا 1947 میں، تو اس ملک کے اندر نہ کوئی خارجی تھا اور نہ کوئی رافضی تھا، تیری چپ نے آج خارجی بھی بنا دیے، تیری چپ نے رافضی بھی بنا دیے، سبحان اللہ بولا کر، تاکہ آج کے بعد جو بن گئے وہ تو بن گئے، آئندہ یہ بند بن جائے کہ نہ کوئی خارجی بنے نہ کوئی رافضی بنے، جو بھی پیدا ہو نبی کا وفادار پیدا ہو، زہرا بتول کی چادر کا تابے دار پیدا ہو، فوراً حابیل نے سر سجدے میں رکھا، جب قربانی قبول ہو گئی نا، سر سجدے میں رکھا، علی اصغر کو تیر لگا، حسین نے سر سجدے میں رکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، موازنہ دیکھو، نبی کا پہلا گھر نبی کا آخری گھر، قابیل اور حابیل، یزید اور حسین، اور ایک عجیب اتفاق نہ بتاؤں، وہ بھی کربلا میں یہ بھی کربلا میں، کربلا کوئی اس وقت کربلا نہیں بنی جب حسین کربلا میں گئے، کربلا ازل سے کربلا ہے، اور جو بڑے گھر ہوتے ہیں نا ان کے امتحان بڑے ہوتے ہیں، رب نے بڑے گھروں کے امتحان کے لیے ازل سے کربلا کا میدان سجا رکھا ہے، یہاں تو حسین کی تربیت کے مرحلے آ جاتے ہیں، قال لأقتلنک، قابیل نے حابیل کی قربانی قبول ہونے کے بعد حابیل نے سر سجدے میں رکھا اور اپنے مالک کا شکر ادا کیا، ادھر علی اصغر کی کان پٹی پہ تیر لگا، حسین نے خون کا چلو بھرا، آسمان کی طرف پھینک کے کہا میرے پروردگار اگر تو اس پہ راضی ہے تو حسین اس پہ راضی ہے، جو ہی علی اصغر دنیا سے گئے حسین نے سر سجدے میں رکھ لیا،
حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، حابیل نے سر سجدے میں رکھ لیا، اللہ کا قرآن کہتا ہے قابیل کہنے لگا لاکھ تو لنک، یزیدی کہنے لگے لاکھ تو لنک، میں تجھے قتل کروں گا، میں تجھے قتل کروں گا۔ آگے سے حسین کا جواب بھی سن، حابیل کا جواب بھی سن، نبی کے اس وفادار کا بھی جواب سن، نبی کے اس وفادار کا بھی جواب سن۔ آگے سے جواب آیا انما یتقبل اللہ من المتقین، قربانی صرف ان کی قبول ہوتی ہے جن کے دل میں نبی کا حیا ہوتا ہے۔ تھوڑے جے ہاتھ اور چک کے آکو، سبحان اللہ، اے تکنے ہو سو نا بندے ہنج دو دو ہاتھ چک کے ہا ہا کرنے، تسی ہنج دو ہاتھ چک کے سبحان اللہ آکو۔ کیونکہ سبحان اللہ کہنا تمہاری زبان سے اچھا لگتا ہے، کیونکہ تم ہاں حسین کہنے والے نہیں، تم واہ حسین کہنے والے ہو کہ کمال ہو گیا حسین، جسے نبی نے اپنے لعاب کی گھٹی دے کے پالا تھا، تو نے کمال نہیں کر دیا کربلا میں۔ اور ایک نقطہ لے لو، پھر میں واپس موڑتا ہوں اپنے موضوع کی طرف، ایک نقطہ لے لو، اور یہ بڑا قیمتی سا نقطہ ہے، 6 مہینے کے علی اصغر سے لے کر 108 سال کے بوڑھے صحابی تک، اور 7 مہینے کی بچی سے لے کر بڑی عمر کی عورت تک، دنیا کے ہر طبقے کی نمائندگی تمہیں دنیا کے کسی اور کردار میں نہیں ملے گی، صرف کربلا والوں کے کردار میں ملے گی۔ اگر کوئی بچہ کہے نا میرا کردار کہاں ہے کربلا میں، 6 مہینے کا علی اصغر دیکھ لینا۔ اگر کوئی یہ کہے نا کہ میں نوجوان ہوں میرا کردار کہاں ہے کربلا میں، 18 سال کا علی اکبر دیکھ لینا۔ اگر کوئی یہ کہے نا 20 سال کا میں نوجوان ہوں میرا کردار کہاں ہے، تو 20 اور 21 سال کا قاسم دیکھ لینا۔ اور اگر کوئی یہ کہے نا میں 56 سال کا بابا ہوں میرا کردار کہاں ہے، تو 56 سال کا حسین دیکھ لینا۔ اور اگر کوئی یہ کہے نا میری عمر 100 سال سے اوپر ہے، تو نبی کے وہ 14 صحابہ حسین کے ساتھ کربلا میں دیکھ لینا اور یاد کر لینا۔ اور اگر کوئی عورت کہے نا میرا کردار کربلا میں کہاں ہے، تو ام بنین کو دیکھ لینا، شہربانوں کو دیکھ لینا، ام کلثوم کو دیکھ لینا، سکینہ کو دیکھ لینا، زینب کو دیکھ لینا۔ ایک کربلا والے ہیں جن کے اندر تجھے دنیا کا ہر روشن مینار نظر آئے گا۔ اور یہ بات ایک اور نقطہ بھی لے لے، اور بڑے دھیمے انداز سے یہ نقطہ میں تیرے حوالے کرتا ہوں، ایک اور نقطہ لے لے۔ حسین میں اور میرے نبی کی ذات میں کامل مشابہت ہے، اور حسین کا سفر محرم میں شروع نہیں ہوا، حسین کا سفر کربلا کی طرف 27 رجب کو شروع ہوا تھا۔ 27 رجب، شابان، رمضان، شوال، ذیقعد، ذلحج، 10 محرم، حضرت والا یہ 6 مہینے بنتے ہیں۔ 6 مہینے پہلے حسین کا سفر 27 رجب کو شروع ہوا۔ اور ایک مزے کی بات نہ بتاؤں، حسین کربلا کی طرف نکلتے ہیں 27 رجب کی رات کو، اور حسین کا بابا اللہ کی طرف معراج پہ جاتا ہے 27 رجب کی رات کو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، حسینیات، حسینیات۔ یا اللہ، تیرا نبی 27 رجب کی رات کو اللہ کی طرف جاتا ہے، یا اللہ حسین 27 رجب کی رات کو کربلا کی طرف نکلتا ہے، اس میں راز کیا ہے؟ فرمایا راز بڑا سیدھا سادہ ہے، میرا محبوب 27 رجب کو اللہ کی طرف جاتا ہے، تو اللہ پوچھتا ہے میرے محبوب مانگ کیا مانگتا ہے، تو محبوب کہتا ہے یا اللہ میری امت کا خیال کرنا۔ اور حسین 27 رجب کی رات کو نکلتا ہے کربلا کی طرف اس لیے کہ میرا نانا تمہاری خیر مانگتا رہا، تم مجھے اب نانا کے شہر میں بھی نہیں رہنے دے رہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔